बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह पाक मेरे जितने भी देखने सुनने वाले हैं, अल्लाह पाक आप सब पर अपना ख़ास रहम और करम फरमाए। अल्लाह पाक आप सबको अपने अलावा किसी का मोहताज ना रखे और अल्लाह पाक आप सबको सलामत रखे, खुश रखे। आमीन सुम आमीन। हम सब गुनाहगार हैं, हमसे गुनाह होते रहते हैं और हमें अंदाज़ा नहीं होता कि ये गुनाह हमारी ज़िंदगी पर कितने असरअंदाज होते हैं। ये गुनाह सिर्फ़ हमारे और अल्लाह ताला के बीच में नहीं होते, बल्कि इसके जो असरात हैं वो हमारी फ़ैमिली पर होते हैं, हमारी कौम पर होते हैं, बल्कि हमारी पूरी उम्मत पर इसके असर पड़ता है। ठीक है, तो जो हमारे गुनाह होते हैं ना, वो हमें अल्लाह ताला से दूर ले जाते हैं, उसकी गज़ब और उसकी सज़ा का बाइस भी बनते हैं। हमारी ज़िंदगी से रहमतें चली जाती हैं और हमारा दिल बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाता है, हमारा जिस्म कमज़ोर हो जाता है। हमारे गुनाह हमें अच्छे काम करने से रोकते हैं और हमारे गुनाहों की वजह से हमारी दुआ कबूल भी नहीं होती और हमारे जो गुनाह हैं इसकी वजह से हमारी आखिरत भी बर्बाद हो जाती है। हम इतने ज़्यादा गुनाह करते रहते हैं कि हमें एहसास ही नहीं होता गुनाह का, और फिर हम गुनाह को गुनाह ही नहीं समझते, हम कोई बड़ी बात नहीं समझते, हम छोटी सी बात समझते हैं। इस तरीके से हमारा दिल बहुत ज़्यादा सख्त होता है और हमें कोई अच्छी बात बताने की कोशिश करता है ना, तो हमारे दिल पर नहीं लगती और हमें हिदायत भी नहीं मिलती। और ये जो गुनाह है ना, ये हमें अल्लाह ताला के करीब जाने से रोक देते हैं। हमारे गुनाह हमारे दिल को तबाह बर्बाद कर देते हैं, इसको बीमार कर देते हैं। हमारा दिल बीमार हो जाता है गुनाहों की वजह से। जैसे कोई बीमार इंसान होता है ना, आप उसको कोई खाने पीने की चीज़ दें तो उसको अच्छी नहीं लगती, उसको मज़ा ही नहीं आता। इसी तरीके से जो बीमार दिल हो जाता है ना हमारा गुनाह कर कर के, तो उसको ईमान की जो इबादत की मिठास है ना, वो महसूस ही नहीं होती। यही वजह है कि हमारा दिल जो है ना इतना खाली हो गया है और हमारी नमाज़ें जो है बिल्कुल खाली हैं। वो हमारे गुनाहों की वजह से हमें इबादत करने में मज़ा नहीं आता। तो इसीलिए मैं आप लोगों को कहती हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा इस्तग़फ़ार करें। जब इस्तग़फ़ार करते हैं तो इस्तग़फ़ार करने का सबसे बड़ा मुझे जो फ़ायदा लगता है ना, वो ये है कि आपका इबादत में दिल लगने लग जाता है, क्योंकि आपके गुनाह ही आपको जो है इबादत से रोकते हैं, नेकी से रोकते हैं, अल्लाह के करीब जाने से रोकते हैं। और जब इस्तग़फ़ार आप करते रहते हैं, आपका दिल साफ़ होने लगता है, बिल्कुल सफाई होने लगती है आपके दिल की, तो फिर आपका इबादत में दिल लगता है। वीडियो आगे ले जाने से पहले जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिएगा, साथ में बेल आइकन भी दबा दिएगा, ताकि मेरी कोई भी नई वीडियो आएगी तो आप लोगों को मिल जाएगी। और प्लीज़ आगे शेयर भी कीजिएगा, सदका जारिया समझ के। तो आप लोगों को मैंने दिया था 7000 इस्तग़फ़ार का चैलेंज फॉर 21 डेज़। आप लोगों में से कितने लोग कर रहे हैं और क्या असरात हो रहे हैं आपकी लाइफ पर, इसके मुझे मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। जहाँ पर लोग इस्तग़फ़ार कर रहे हैं वहाँ पर उनके दिमाग में बहुत सारे सवालात उठते हैं और शुकूक व शुबहात भी जो है ना उठते हैं, जन्म लेते हैं। उसके बारे में भी मैं आपको जवाब दूँगी। पहला जो सवाल बहुत ज़्यादा लोग करते हैं वो ये है कि अगर हमसे दोबारा गुनाह हो जाए तो फिर हम क्या करें। तो क्या होता है, हम लोग इस्तग़फ़ार करते हैं, ठीक है, तो हम इस्तग़फ़ार करते हैं, अपने गुनाह की अल्लाह ताला से माफ़ी मांगते हैं। तो जब हम गुनाह की माफ़ी मांगते हैं तो हम कोशिश करते हैं कि हम वो गुनाह नहीं करें, लेकिन वो गुनाह हमसे दोबारा हो जाता है। फिर हम दोबारा माफ़ी मांगते हैं, फिर हमसे वो गुनाह दोबारा हो जाता है। इसी तरीके से होता रहता है ना, चलता रहता है। फिर शैतान क्या करता है, वो हमारे दिमाग में ये सोच डालता है कि तुम बार बार गुनाह करते रहते हो, तो फिर क्या फ़ायदा है तुम्हारा गुनाह करने का, मतलब गुनाह करते रहते हो तो माफ़ी मांगने का क्या फ़ायदा है। इस तरीके से वो हमें माफ़ी मांगने से रोकना चाहता है। लेकिन गुनाह हो जाता है, लेकिन आपने अल्लाह ताला से तौबा करना, माफ़ी मांगना नहीं छोड़ना, और आपने हर रोज़ दिन रात इस्तग़फ़ार करना है जब तक हमारी आखिरी सांस है ना। लोग कहते हैं कि 21 दिन करना है, 41 दिन करना है, मैं कहती हूँ कि नहीं, आपको लाइफ टाइम करना है, ठीक है। 21 दिन इसलिए कहते हैं कि वो एक चैलेंज के तौर पर कि आप करें और बिल्कुल फ़ोकस होकर इंसान करता है ना, फिर आदत पड़ जाती है, एक गोल बन जाता है। फिर आपको इसके जो असरात नज़र आने लगेंगे ना 21 दिन के अंदर अंदर इंशाअल्लाह ताला, तो आपका खुद ब खुद दिल चाहेगा सारी चीज़ें करने का, नमाज़ पढ़ने का भी, इस्तग़फ़ार और ज़्यादा करने का आपका दिल चाहेगा इंशाअल्लाह ताला। लेकिन इसको आपने लाइफ टाइम जारी रखना है। एक सिस्टर है मीशा शफ़ी, तो उनके बहुत ज़्यादा सवालात आते हैं। वो कहती हैं कि मैं ना इस्तग़फ़ार भी करती हूँ तो मेरे अब यकीन भी नहीं होता, शायद मेरा इसलिए कबूल नहीं होता। कभी वो कहती हैं कि मैं म्यूज़िक भी सुनती हूँ तो इसीलिए कबूल नहीं होता। उनके दिमाग में इतने शुकूक व शुबहात होते हैं। तो जब आप इस्तग़फ़ार कर रहे हैं, दुरूद पढ़ रहे हैं, कोई भी आप ज़िक्र कर रहे हैं, तो यकीन के साथ आपने करना है कि अल्लाह ताला कबूल करने वाली ज़ात है, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि आप एकदम से परफ़ेक्ट बन जाएंगे। गुनाह आप सालों से कर रहे हो और एकदम से कोई परफ़ेक्ट नहीं बन सकता। तो आप क्या करते हैं कि बेबी स्टेप्स लेते हैं शुरू में,
استغفار کریں، بس آپ نے چھوڑنا نہیں ہے، کیونکہ شیطان آپ کو بہکائے گا کہ فائدہ نہیں ہے، اب تو تم یہ کام کر رہے ہو، گانے میں سن رہے ہو، یہ بھی کر رہے ہو، ٹھیک ہے۔ آہستہ آہستہ ساری چیزیں آپ کی چھوٹتی جائیں گی، میوزک بھی آپ کا خود بخود چھٹ جائے گا، اور نماز میں بھی آپ کا دل لگنے لگ جائے گا، اور بہت ساری چیزیں آپ کے ساتھ ہونے لگ جائیں گی، لیکن سچے دل کے ساتھ، بالکل سچے دل کے ساتھ اپنے گناہ کو ایکسیپٹ کرتے ہوئے نا، کہ میں نے یہ گناہ کیے ہیں اور اس کے اوپر آپ کو پچھتاوا ہے، ٹھیک ہے، آپ کو پچھتاوا ہے اور شرمندگی ہے، لیکن شک میں نہیں پڑنا کہ اللہ تعالیٰ قبول نہیں کرے گا، قبول کرنے والی اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، اللہ پاک بس نیت دیکھتے ہیں انسان کی۔ ہم زبان سے تو ادا کر رہے ہوتے ہیں استغفر اللہ، لیکن ہمارا دل جو ہے نا وہ کہیں اور ہوتا ہے، تو زبان کے ساتھ ساتھ آپ نے دل سے بھی استغفار پڑھنا ہے۔ اور ہاں، بہت ساری بہنیں جو ہے نا وہ استغفار کا جو آپ کا تلفظ ہے نا وہ ٹھیک نہیں ہے، ٹھیک ہے، تو استغفار اس طریقے سے پڑھتے ہیں، استغفار نہیں، استغفار، غین کی آواز آنی چاہیے، ٹھیک ہے، غین ہے اور کاف نہیں ہے، تو تلفظ اپنا ٹھیک کریں۔ آپ کو بتائیں کہ اگر آپ بہت زیادہ گناہ گار بھی ہیں، ٹھیک ہے، آپ نے بہت گناہ کیے، لیکن پھر آپ اللہ تعالیٰ سے سچے دل کے ساتھ توبہ کرتے ہیں نا، بہت سچے دل کے ساتھ، تو یہ آپ کی توبہ جو ہے نا وہ آپ کو جنت میں لے کے جائے گی۔ ایک انسان ہے جو گناہ کرتا رہتا ہے اور پھر اللہ تعالیٰ سے توبہ کر لیتا ہے، اس کی توبہ اتنی سچی ہوتی ہے کہ وہ مستقل اپنے گناہ کے بارے میں سوچتا رہتا ہے، اور پھر اس کو اللہ تعالیٰ سے ڈر لگنے لگ جاتا ہے، اس کو پچھتاوا ہوتا ہے، وہ روتا ہے، وہ اللہ تعالیٰ کے سامنے بہت شرمندہ ہوتا ہے، وہ اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہوتا ہے نا جب وہ، تو اس کا دل جو ہے نا بالکل ٹوٹا ہوا ہوتا ہے، اور اس کا سر جھکا ہوا ہوتا ہے، اور وہ مستقل اللہ تعالیٰ سے رو رو کر جو ہے نا توبہ کرتا ہے، معافی مانگتا ہے، تو وہ چاہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی توبہ قبول کریں، تو وہ بہت زیادہ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتا ہے، اور وہ اچھے اچھے کام بھی کرتا ہے۔ تو پھر شیطان کیا خواہش کرتا ہے؟ شیطان خواہش کرتا ہے کہ کاش میں نے اس سے یہ گناہ کروایا ہی نہ ہوتا، کیونکہ اس کا وہی گناہ تو اس کو جنت میں لے جانے کا سبب بن گیا نا۔ استغفار اور توبہ بھی ہے نا وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمارے لیے ایک تحفہ ہے، کیونکہ ہم اللہ تعالیٰ سے جب بھی توبہ کر سکتے ہیں جب ہمیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے توفیق ملتی ہے۔ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ ہماری توبہ قبول نہیں ہوئی، ہمیں استغفار سے کچھ نہیں ملا، تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو توفیق دی ہے، کیونکہ آپ کو توفیق جب ملتی ہے جب اللہ تعالیٰ آپ کی طرف دھیان کرتے ہیں نا، تب اللہ تعالیٰ آپ کی طرف توجہ کرتے ہیں، تو پھر آپ اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹتے ہیں اور آپ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتے ہیں، آپ پچھتاتے ہیں، پھر اللہ تعالیٰ جو ہے آپ کا پچھتاوا جو ہے وہ قبول کر لیتا ہے، آپ کا استغفار قبول فرما لیتا ہے۔ استغفار اتنا زیادہ ضروری، استغفار جو ہے نا وہ شروعات ہے، جب آپ استغفار کریں گے نا تو پھر آپ کا جو سفر ہے نا اللہ تعالیٰ کی طرف وہ شروع ہو جائے گا، لیکن جب آپ اللہ تعالیٰ کی خوشنودی آپ کو ملے گی نا، اللہ کی خوشی آپ کو ملے گی، اللہ کی قربت جب آپ کو ملے گی نا، تو پھر آپ استغفار کو کبھی زندگی میں چھوڑنے کا سوچیں گے بھی نہیں، آپ مستقل استغفار کرتے رہیں گے۔ تو دیکھیں، جب حضرت آدم علیہ السلام اور بی بی حوا کو اللہ پاک نے ایک درخت کا پھل کھانے سے منع کیا تھا، تو پھر بھی انہوں نے وہ درخت کا پھل کھایا نا، تو لیکن ان کو اپنی غلطی کا احساس ہو گیا، اس کے بعد انہوں نے کیا، اللہ تعالیٰ سے دعا کی، اور دعا میں کیا تھا، استغفار تھا، اور وہ دعا ان کو کس نے سکھائی تھی، اللہ تعالیٰ نے ہی سکھائی تھی نا، کیونکہ اللہ تعالیٰ ان کو معاف کرنا چاہتے تھے، اسی لیے اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو توبہ کی توفیق دی، استغفار کی توفیق دی، اس کا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو عذاب نہیں دینا چاہتے، اللہ آپ کو معاف کرنا چاہتے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی کو بدلنا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے استغفار کیا، اور اتنے زیادہ پروفٹس ہیں، ان کی دعائیں آپ دیکھیں اس کے اندر استغفار موجود ہے، اور تو اور ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کتنا زیادہ استغفار کیا کرتے تھے۔ بہت ساری روایت میں آیا ہے کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دن میں 70 مرتبہ استغفار کیا کرتے تھے، اور کئی جگہ پر ہے کہ 100 مرتبہ استغفار کیا کرتے تھے، لیکن حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا ہے کہ میں نے جتنا ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو استغفار کرتے ہوئے دیکھا ہے، اتنا کسی کو بھی استغفار کرتے ہوئے نہیں دیکھا۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دن رات اپنے گناہوں کے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگا کرتے تھے، ان کو تو جنت کی ضمانت تھی، نہ ان کے کوئی گناہ تھے، لیکن پھر بھی وہ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگا کرتے تھے، کیوں کہ جب وہ سونے جاتے تھے نا تو اس سے پہلے وہ اللہ پاک سے معافی مانگتے تھے، اور جب وہ جاگتے تھے اور نماز پڑھا کرتے تھے، تہجد کی نماز پڑھتے تھے، قیام اللیل کرتے تھے، تب بھی وہ جو ہے اس وقت استغفار کرتے تھے، وہ اپنی جو رات کا اختتام کرتے تھے نا تب وہ اللہ تعالیٰ سے استغفار کیا کرتے تھے، اور جب وہ حاجت ہوتی تھی اس کے بعد جب آتے تھے ریلیو ہو کے تو تب بھی وہ استغفار کیا کرتے تھے، جب وہ وضو کرتے تھے اس کے بعد وہ استغفار کیا کرتے تھے، ہر نماز کے بعد وہ استغفار کیا کرتے تھے، جتنی بھی وہ نماز پڑھتے تھے اس کو کمپلیٹ کرنے کے بعد وہ استغفار کیا کرتے تھے، اور اپنی صبح کا جو وہ آغاز کرتے تھے نا استغفار سے کرتے تھے، کوئی صبح ایسی نہیں جاتی تھی کہ استغفار سے شروع نہ ہو۔
ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب بھی مسجد میں داخل ہوا کرتے تھے تو استغفار کیا کرتے تھے، اور جب قبرستان کے قریب سے گزرتے تھے تبھی بھی استغفار کیا کرتے تھے، اور جو قبرستان میں رہنے والے لوگ ہوتے ہیں نا، جو دنیا سے جا چکے ہیں، ان کے لیے بھی ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم استغفار کیا کرتے تھے۔ تو اس بات سے آپ کو پتہ چلے گا کہ استغفار کی کتنی زیادہ اہمیت ہے۔ بولتے بولتے میں خود موٹیویٹ ہو جاتی ہوں۔ آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو بھی موٹیویشن ملے گی۔ ایسا ہے کہ آپ لوگوں کو میری ویڈیو تھوڑی سی چینج لگ رہی ہوگی، کیونکہ میرا موبائل آیا تھا نیا، میں نے پوری ویڈیو بنائی، اتنی سارے ایکسائٹیڈ ہو کے آپ لوگوں کے لیے کہ اچھی اچھی ویڈیو بناؤں گی۔ انفارچونیٹلی سیڑھیوں پر سے میرا پیر پھسلا اور میرا موبائل ٹوٹ گیا۔ بس 3 دن میں ہی میرا نیا موبائل ٹوٹ گیا، اور مجھے بہت زیادہ دکھ ہوا، ظاہر سی بات ہے۔ مجھے بہت زیادہ ایکسائٹمنٹ تھی اس موبائل کی نا، دکھ تو ہوا لیکن ساتھ میں میری ویڈیو بھی چلی گئی۔ تو پھر لیکن جو استغفار کا چیلنج دیا ہے، اس کے لیے میں چاہتی ہوں کہ اس کی سلسلہ نہ رکے، موٹیویشن نہ رکے، آپ لوگوں کو میں موٹیویٹ کرتی رہوں۔ تو پھر آپ دیکھ سکتے ہیں میں نے کلپس جوڑ جوڑ کر آپ لوگوں کے لیے ویڈیو بنائی ہے۔ تو آپ لوگوں کو بھی میرا ساتھ دینا ہے، اور آپ لوگوں نے مستقل استغفار کرتے رہنا ہے۔ انشاءاللہ اگلے ولاگ میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔